बेना जलाली और बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। दिस इज डॉक्टर इमैनुअल ताहिर। मेरी तरफ से, मेरे घराने की तरफ से और जरमाया टेलीविजन की तरफ से आप सबको क्रिसमस की ढेरों खुशियां मुबारक हो। और आज भी हमारे साथ बड़े जाफिशा खुदाम हमारे साथ मौजूद हैं जो खुदावंद की खिदमत बड़ी जबरदस्त तरीके से करते हैं। और मेरी मुराद हमारे दरमियान पास्टर जमशेद हदायत साहब मौजूद है। सर हम आपको वेलकम करते हैं। और उनके साथ तशरीफ फरमा है पास्टर जावेद अख्तर साहब। सर हम आपको भी वेलकम करते हैं। थैंक्स। और मैं चाहता हूं कि आप अपना तारुफ खुद से करवाइए प्लीज। खुदावंद यीशु मसीह के कादर मुतलिक नाम में आप तमाम को सलाम। मेरा नाम रेवरेंड जमशेद हदायत है और मैं यूएसए से हूँ। वर्टिकल लाइफ चर्च उर्दू जो है वो मेरा वहाँ पर लोकल चर्च है जिसे मैंने 2015 में प्लांट किया और मैं आपके दरमियान में आकर इंतहाई खुशी महसूस कर रहा हूँ। पास्टर थैंक यू फॉर लेटिंग मी टू बी पार्ट ऑफ दिस शो। और मैं आप तमाम को मैरी क्रिसमस कहना चाहता हूँ। खुदावंद यीशु मसीह के नाम में आपको, आपके तमाम घराने को क्रिसमस की बहुत सारी खुशियाँ मुबारक हो। वंडरफुल सर। सर जावेद अख्तर साहब। मसीह खुदावंद के बाबरकत नाम में आप तमाम को सलाम। इससे पहले कि मजीद आगे गुफ्तगू करें, जरमाया टीवी को हम मुबारकबाद पेश करना चाहते हैं जो मुसलसल खुदावंद के पैगाम को लोगों तक पहुंचा रहे हैं। इनकी तरवीज व अशात, मुबल्लगाना रवैये और करदार फसाहत और बलागत के साथ एक नवीद और एक मुजदे को पैदा करता है और उस मुजदे का नाम यीशु मसीह है। और इनके कारकुनान जो हैं डॉक्टर इमैनुअल ताहिर साहब है। मैं आपको दिली तौर पर मुबारकबाद पेश करता हूँ इस अजीम सरगर्मी के लिए जो आप खुदावंद के लिए सर अंजाम दे रहे हैं। तो मेरा पैगाम क्रिसमस के मौके पर है कि मत्ती रसूल की इंजील पहले बाब की 21वीं सत्र में कुछ इस तरह से बयान किया गया है। फरिश्ते ने आकर के बुजुर्ग यूसुफ से कहा कि तू उसका नाम यीशु रखना और वही अपने लोगों को उनके गुनाहों से रहाई देगा। सो जिसे फरिश्ते आकर के इस तरह से बयान करें वो यीशु मसीह ही हो सकता है कि वो गुनाहों से रहाई देने वाला है। सो मुकद्दस यूसुफ को ये इस्तेहकाक दिया गया कि वो नाम रखे और उसके बाद वो उस बच्चे की परवरिश करे। सो हम दुआगू हैं इस बात के लिए कि खुदावंद यीशु मसीह ने हमें चुना और अपने जलाल के लिए भी इस्तेमाल कर रहा है और गुनाहों की मखलसी और छुटकारे का नाम यीशु मसीह अब हमारे पास है। मेरी तरफ से, मेरे चर्च की तरफ से, बीइंग ए चेयरमैन रेवरेंड जीपीसी, मैं तमाम सुनने वाले देखने वालों को बड़ा दिन मुबारक कहता हूँ। सर आप गॉस्पेल पेंटिकॉस्टल चर्च के चेयरमैन हैं और एक बड़ा चर्च है यूहन्नाबाद में आपका और बड़ी खिदमत है पूरे पाकिस्तान में आपकी और पाकिस्तान से बाहर भी। और कैसा रहा आपका क्रिसमस? एज यूजुअल क्रिसमस जो है मैं बताना चाहता हूँ कि खुदावंद के फजल से बेहतरीन गुजरा। हमने खूब सेलिब्रेशन की, खुदावंद के लोगों से मुलाकातें की, गिफ्टिंग की, शेयरिंग की। और दर हकीकत तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि क्रिसमस जो है ये असल जो है ये हमारे अंदर है। और जब क्रिसमस अंदर होना तो हमारे ड्रेसेस से, हमारे रुखसार जबीं से, हमारी सुखन बर्खास्त से, हमारी नशिस्त से जाहिर होता है कि वी आर द क्रिश्चियन पीपल बिलोंग टू क्राइस्ट। सो क्रिसमस हमारे अंदर है। डॉक्टर साहब क्रिसमस बेहतरीन हमारा गुजरा जी। सवैयाँ खाई, हलवे खाए, खीरें, गजरेले, ठीक है। और ये मसीह के साथ सारी चीज़ें जुड़ी हुई हैं। ज़र्को बर्क लिबास, ठीक है। और फिर जुलूस निकालना, ग्रीटिंग करना, लोगों के घरों में जाना, कैरल पार्टीज निकालना, वंडरफुल। और ये उसी वक्त होता है जब हमारे अंदर मसीह की खुशी होती है। और हम वो लोग हैं जो देखो देखी नहीं करते कि हम वो कर रहे हैं मैं भी करूं। हमारे अंदर क्राइस्ट मौजूद है, इसलिए हम क्रिश्चियन जो हैं जो इस सेलिब्रेशन को करते हैं ये कल्ब की गहराइयों से करते हैं, जज्बा तशक्कर के साथ करते हैं। हमारे रुखसार व जबीं, हमारे जिस्म की करवट जो है और इसका एक एक हिस्सा जो है यही कह रहा होता है इन अयाम में बड़ा दिन मुबारक हो, बड़ा दिन मुबारक हो, बड़ा दिन मुबारक हो। सो थैंक्स लॉर्ड। बेहतरीन गुजरा और आइंदा भी उम्मीद है वासफ का है कि बेहतरीन ही गुजरेगा क्योंकि उसमें साथ साथ हम नजात के पैगाम को भी शेयर करते चले जाते हैं। थैंक यू सो मच सर। वंडरफुल सर, वंडरफुल। और पास्टर जमशेद साहब, आप चूंकि जॉर्जिया अटलांटा से है, वहां पर एक बड़ी मसरूफियात के बाद आज हमारे दरमियान है, आपका कैसा रहा? इमैनुअल भाई थैंक यू, थैंक्स अ लॉट, स्पेशली आस्किंग दिस क्वेश्चन। क्रिसमस के हवाला से पूरी दुनिया में क्रिसमस की जो फेस्टिविटीज़ हैं, ऑब्वियसली जब हम वेस्टर्न वर्ल्ड की बात करते हैं तो वो पीक पे होती हैं। और वेस्टर्न वर्ल्ड में जो क्रिसमस की फेस्टिविटीज़ हैं तकरीबन 1 महीना पहले शुरू होती हैं और 1 महीना पहले वो पीक पे होती हैं। मगर अब अगर आप बात करें अक्टूबर की तो चीज़ें फ़रोख्त होना शुरू हो जाती हैं। मॉल्स जो वो सजाए जाते हैं, स्टोर्स सजाए जाते हैं
اور جو نیبرہڈز ہیں وہ سجائے جاتے ہیں, پورے ملک میں ایک گہما گہمی ہوتی ہے, اور آہستہ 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 24 کو جا کے وہ ڈائی ڈاؤن ہوتی ہے. تو پورے ملک میں کہہ لیجئے ایک پورے سال کی خوشیاں جو ہیں وہ دسمبر کے مہینے میں منائی جاتی ہیں, پورے سال کی خوشیاں جو ہیں, اور جس قدر خرچ کیا جاتا ہے دسمبر کے مہینے میں, پورے سال میں لوگ اپنے آپ پہ اتنا خرچ نہیں کرتے. اور یہ خداوند کا شکر ہو کہ یہ خوشی کی علامت ہے جو خداوند یسوع مسیح کی آمد کے سبب سے لوگوں کو میسر آتی ہے. تو امریکہ میں تو یہ ہے, مگر وی بینگ پاکستانی کرسچنز, ہم پاکستان کی سیلیبریٹیز کو یا پاکستان کی فیسٹیوٹیز کو مس کرتے ہیں, اسپیشلی جیسے یہاں پر جلوس نکالے جاتے ہیں, گلیوں کو سجایا جاتا ہے, بازاروں کی گہما گہمی ہے, یہ وہاں پر نہیں ہے. we miss it. اور پھر ہمارے ہاں 25 کی سروسز ہوتی ہیں, 25th کی, مگر وہاں پہ 25th کی سروسز نہیں ہوتی. 24 کی سروسز جو نائٹ سروسز ہوتی ہیں اس کے بعد بند ہو جاتا ہے, مگر 25 کا دن سارے یو ایس اے میں فیملیز اکٹھا گزارتی ہیں, وہ اکٹھے گزارتی ہیں, ان کے کھانے اکٹھے ہوتے ہیں, وہ ری یونینز ہوتی ہیں فیملیز کی, مگر چرچز جو ہیں 24 کی نائٹ چلتے ہیں. مگر ہم پاکستانی چرچ ہیں, ہم 25 کی سروس وہاں پر کرتے ہیں, ہم وہاں پر 25 کی سروس کرتے ہیں, اور بڑے پنجابی جی کہتے ہیں نا, ہم آگے کرتے ہیں, خوش ہو کے کرتے ہیں, اور خداوند کے نام کو پریز گاڈ, پریز گاڈ. خداوند کا شکر ہو 26 ہمارے درمیان میں, 26 کو ہم منا رہے ہیں اور آپ کے ساتھ ہیں. ہاللیلویا, ہاللیلویا, خداوند آپ کو برکت دے جی. اور میں ایک اس لحاظ سے بھی بڑا خوش ہوں کہ آپ وہاں پر بڑی زبردست خدمت کر رہے ہیں, اور اس خدمت کا فروٹ یہ ہے کہ آج ہمارے پاس ایک بڑی زبردست بک آئی ہے, اور ہم چاہتے ہیں کہ آپ اس کا تعارف بھی ہمیں بیان کریں ذرا. یہ جو کتاب ہے آپ دیکھ رہے ہیں, یہ میرے پیچھے آؤ کے تعلق سے, اور یہ جو میرے پیچھے آنا ہے یہ خداوند یسوع مسیح کا کمیشن ہے. متی 4:19 کے مطابق خداوند یسوع مسیح نے جب اپنی ٹیم کی تشکیل کا عمل شروع کیا, وہ جو گلیل کی جھیل پر خداوند یسوع مسیح نے اپنی ٹیم کی تشکیل کا عمل شروع کیا, تو اس نے آواز لگا کر کہا, اسے چند لوگ جھیل کے کنارے نظر آئے جو مصروف عمل تھے, جو زندگی کی گہما گہمی اپنے کام کاروبار میں لگے ہوئے تھے. ان میں سے 2 اشخاص کو خداوند یسوع مسیح نے آواز دے کر الگ کر لیا اور کہا میرے پیچھے آؤ, اور وہ تھا پطرس اور اندریاس. یسوع مسیح نے کہا کہ میرے پیچھے آؤ تو میں تمہیں آدمگیر بناؤں گا. تو یہ ساری کی ساری کتاب جو ہے در حقیقت شاگردیت پر ہے, شاگرد سازی اور عملے شاگردیت پر, شاگردیت کے سفر کے تعلق سے ہے کہ کس طرح سے شاگرد بنائے جائیں گے, کس طرح سے شاگردیت کا کانسیپٹ ڈیولپ کیا جائے, کس طرح سے شاگرد سازی کی موومنٹ یعنی تحریک کی بنیاد رکھی جائے. کیونکہ خداوند یسوع مسیح نے جس بادشاہت کا پھیلاؤ جو ہے وہ اپنی ذات اقدس سے کیا, اس کی بنیاد شاگردیت پر تھی, شاگرد سازی پر تھی. اس نے کہا کہ جاؤ سب قوموں کو شاگرد بناؤ, ان کو باپ بیٹے اور ان کو اس کے نام سے بپتسمہ دو, شاگرد بناؤ. اس نے اپنی منادی کا آغاز شاگرد سازی سے کیا, اس نے اپنی منادی کا اختتام شاگردیت کے کمیشن سے کیا, اس کے حکم سے کیا. یہ ارشاد اعظم ہے شاگرد بنانے کا. تو اگر کویسچن اس طرح کا ہو کہ بھئی یہ کتاب کیوں لکھی گئی ہے, تو اس لیے لکھی گئی ہے تاکہ چرچز میں جس چیز کا تیزی سے کہہ لیجئے رجحان بڑھ رہا ہے وہ شاگردیت کی تعلیم کی کمی کا ہے. یہ فقدان ہے بیسیکلی. ہم چرچز میں ممبرز بنا رہے ہیں, شاگرد نہیں بنا رہے. ہم چرچز کی تعداد بڑھانے کی بات کر رہے ہیں مگر ہم شاگرد بنانے کی بات نہیں کر رہے. یسوع مسیح کی جتنی بھی جماعت تھی وہ شاگردوں کی جماعت تھی. آمین. وہ ممبرز کی نہیں تھی. بالکل ٹھیک ہے, ممبرز بعد میں آتے ہیں, بٹ شاگرد جو ہے وہ خداوند کی بادشاہت کی انہینسمنٹ میں کہہ لیجیے کی رول پلے کرتا ہے. اور یسوع مسیح کی بادشاہت کی بنیادیں جو ہیں وہ شاگردوں پر ہیں, نئی یروشلم کی بنیادیں شاگردوں پر ہیں. تو مجھے اور آپ کو اس بات کا ادراک ہونا چاہیے کہ ہم کس طرح سے شاگرد بنا سکتے ہیں, شاگرد سازی کر سکتے ہیں اور شاگردیت کے علم کو فروغ دے سکتے ہیں. اچھا, یہ کتاب لکھنے کی تحریک کہاں سے آئی؟ یہ آبویسلی جب بھی آپ کوئی کسی بھی سلسلہ کو ایمانویل بھائی شروع کرتے ہیں, وہ کتاب کا ہو, منادی کا ہو, یا جس طرح سے آپ جرمایا ٹیلی ویژن چلا رہے ہیں, تو پاک روح کی رہنمائی کے بغیر ممکن نہیں ہے. یعنی کسی بھی کام میں جب آپ فروٹفل ہوتے ہیں, سکسیسفل ہوتے ہیں, تو اس کے پیچھے پاک روح کی تحریک ہوتی ہے.
2013 کی بات ہے, میں جا بجا بتاتا ہوں. 2013 کی بات ہے کہ I was invited to speak in one of the conferences and my subject was disciple making through mission through disciple making in fact, کہ مشن بذریعہ شاگرد سازی. تو اس میں میں نے جس آیت کا چناؤ کیا وہ تھا متی 4:19, میرے پیچھے آؤ میں تمہیں آدمگیر بناؤں گا. تو خداوند نے اس کانفرنس میں جب میں بولا تو میرے دل پہ بوجھ ڈالا, کیونکہ میں جیسے جیسے بیان کرتا چلا گیا ویسے ویسے خداوند نے میرے دل پہ اور بوجھ ڈالا کہ کیوں نہ میں اسے ایک باقاعدہ علم کے طور پر پیش کروں, باقاعدہ علم. تو 2013 سے یہ سلسلہ شروع ہوا اس کے تعلق سے سوچنے کا, اس کتاب کے تعلق سے سوچنے کا اور اس کے تعلق سے لکھنے کا. میں نے کانفرنسز میں, چرچز میں اس سبجیکٹ پر بہت بولا اور پھر آہستہ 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 پاک روح کی جو انکشن تھی وہ بڑھتی چلی گئی اور 2020 میں پھر میں نے باقاعدہ طور پر اسے تحریری عمل میں لانا شروع کر دیا. تو 2013 سے شروع ہوئی یہ اس کا جو ہے سلسلہ پاک روح کی رہنمائی سے, مگر باقاعدہ جو ہے تحریر 2020 سے شروع ہوئی اور 25 میں اسے مکمل کر لیا گیا. ایک جملے میں اس کتاب کا مرکز بیان کیجئے, کیا ہوگا؟ مرکزی خیال پوری کی پوری کتاب کا اگر آپ سب ٹائٹل پر غور کریں تو سب ٹائٹل کہتا ہے شاگردیت کی حقیقی بلاہٹ, یعنی شاگردیت در حقیقت بلاہٹ ہے. یہ کسی عام فرد کا چناؤ نہیں ہے, میرا اور آپ کا چناؤ نہیں ہے کہ ہم لوگوں کو چنتے ہیں, بلکہ در حقیقت خدا کی طرف سے الیکشن ہوتا ہے. خدا آواز دیتا ہے اور بلاتا ہے اور ہماری طرف لوگوں کا راہ تیار کرتا ہے. یسوع مسیح نے کہا کہ کوئی میرے پاس نہیں آتا جب تک کہ باپ اسے کھینچ نہ لے. یعنی باپ جو ہے جب کسی کو کھینچتا ہے تو بلاہٹ جو ہے وہ ریجنریٹ ہوتی ہے کسی میں, اور پھر میں اور آپ اس کے لیے بڑھتے اور آگے اسے تیار کرتے ہیں. تو یہ شاگردیت جو ہے در حقیقت ایک بلاہٹ ہے, یہ کوئی عام صدا نہیں ہے, عام پکار نہیں ہے. تو مرکزی خیال در حقیقت شاگرد سازی اور شاگردیت ہے. پوری کتاب جو ہے وہ خداوند یسوع مسیح کا طواف کرتی ہے, خداوند یسوع مسیح کے ارد گرد گھومتی ہے. اور مجھے اور آپ کو بطور رہنما ہمارے چرچز میں شاگردیت کے تعلیم کو فروغ دینے کی ضرورت ہے, کیونکہ شاگرد ہیں جنہوں نے پوری دنیا میں بیداری پیدا کی ہے, پوری دنیا کو اپ سائڈ ڈاؤن کر دیا, اور انہوں نے اپنی اس وقت کی متعلقہ دنیا, جتنی دنیا تھی, شاگردوں نے ان میں گاسپل جو ہے وہ پھیلائی ہے, میسج وہ لے کر گئے. شاگرد عام اراکین کی بات نہیں ہے, شاگرد میسج لے کر جاتا ہے, شاگرد امپارٹ کرتا ہے, شاگرد کنٹیجس ہوتا ہے, وہ میسج کو آگے ڈیلیور کرتا ہے. تو مرکزی خیال ہے شاگردیت کی حقیقی. اچھا, بہت ساری پہلے بھی کتابیں لکھی گئی شاگردیت پہ, یہ کتاب ان سے منفرد کیسے ہے؟ منفرد اس لحاظ سے میں دوسری کسی بھی کتاب کو کریٹیسائز نہیں کروں گا, کیونکہ ہر جتنا جو بھی مٹیریل آؤٹ دیر ان دا مارکیٹ پریزنٹ ہے یا اویلیبل ہے وہ سارے کا سارا بینیفیشل ہے. مگر میں نے اس کتاب میں, ایمانویل بھائی آپ نے سیمنریز کی ہیں, پڑھایا ہے, پڑھے ہیں, اور میں انٹرنیشنلی موو کرتا رہا ہوں, سیمنریز میں گیا ہوں, پڑھا ہوں, پڑھایا ہے, اور بہت سے شاگردیت کے ماڈلز جو ہیں, ڈسائپلشپ ماڈلز جو ہیں میں نے اسٹڈی کیے ہیں سیمینارز میں, کانفرنسز میں, ٹریننگز میں. مگر میں نے آج تک جو ہے وہ باقاعدہ طور پر شاگردیت کو باقاعدہ علم کے طور پر کہیں بھی پیش ہوتے ہوئے نہیں دیکھا. آپ علم المسیح پڑھتے ہیں, آپ علم الہیات پڑھتے ہیں, آپ علم النجات پڑھتے ہیں, آپ علم الواز پڑھتے ہیں, ٹھیک ہے, مگر کبھی آپ علم الگناہ پڑھتے ہیں, مگر کہیں آپ نے علم الشاگردیت پڑھا ہے؟ علم الشاگردیت کی پہلی بار جو ٹرم ہے, اصطلاح, میں نے اس کتاب میں متعارف کروائی ہے. آپ جتنے مرضی پرانے ماڈلز اٹھا لیجئے, آپ کو علم الشاگردیت کے کوئی بھی جو ہے وہ علم, باقاعدہ علم وہاں نہیں ملے گا. تو اس لیے یونیک ہے کہ پوری کتاب جو ہے, پوری کتاب علم الشاگردیت. ونڈرفل سر. کتاب کیا چرچ اور شاگردیت پر اثر ڈالے گی؟ انڈاؤٹیڈلی دیکھیے, کوئی بھی صداقت ہے وہ بغیر اثر چھوڑے واپس نہیں آتی. آپ پانی میں چھلانگ لگا دیجئے, آپ سوچتے ہیں کہ پانی میں چھلانگ لگائیں گے اور بھیگے بغیر باہر آ جائیں گے. اگر کوئی واقعی کو کتاب پڑھنے والا ہے, کتاب دوست ہے, اور اس کی رچی جو ہے وہ کتاب مقدس سے ہے, تو وہ اسے پڑھ کے کبھی بھی انچینجڈ نہیں رہے گا. انچینجڈ کیوں؟ کیونکہ اس کی تشکیل جو ہے وہ بلاہٹ سے شروع ہوتی ہے اور پھلداری تک جاتی ہے. بلاہٹ ہے, تبدیلی کی راہ ہے, بامقصد زندگی ہے, اور آہستہ آہستہ اس کی پروگریشن جو ہے وہ پھلداری پر جاتی ہے. اگر ایک شاگرد جو ہے
या चर्च का एक आम रुकन है, वो शागिर्दियत को पढ़ना और जानना चाहता है, तो वो रियलाइज करेगा कि मैं हर चैप्टर को दूसरे चैप्टर के साथ एक जीना के तौर पर ले रहा हूँ, मैं बढ़ता चला जा रहा हूँ, और वो आहिस्ता आहिस्ता प्रोग्रेस करता है, खुद को मर्ज करता चला जा रहा है। तो ये किताब जो है वो किसी भी आम आदमी को एक बेहतर शागिर्द बनाने में मदद करेगी। वंडरफुल। आखिर में क्या पैगाम देना चाहेंगे सामीन को? आखिर में मैं यही पैगाम देना चाहूंगा कि ये जो आयत है, ये जो कलीदी आयत है मत्ती 4:19 की, हमें अपने तमाम चर्चिज में शागिर्दियत के मॉडल को इंट्रोड्यूस करवाने की जरूरत है। आज हम चर्चिज में अराकीन पैदा कर रहे हैं, शागिर्द पैदा नहीं कर रहे, और शागिर्द भी हम अपने ना पैदा करें बल्कि यीशु मसीह के पैदा करें। यहाँ पर इनकार नहीं है कि मैं और आप शागिर्द पैदा ना करें, अपने ना बनाएं, मगर हमें अल्टीमेटली शागिर्दियत जो है वो खुदावंद यीशु मसीह के लिए बनानी है। हमें उनकी निगाह खुदावंद यीशु मसीह की तरफ लगानी है। हम गुलाम नहीं पैदा कर रहे, हम खुदावंद यीशु मसीह के शागिर्द पैदा कर रहे हैं। इसलिए मैं चर्चिज में जो एक तेज रफ्तार घोड़ा है जो शागिर्दियत के फुकदान का है, उसे अगर आप लगाम डालना चाहते हैं तो शागिर्दियत के उस मॉडल को स्टडी करें जो यीशु मसीह ने किताब मुकद्दस में मुतारिफ करवाया है। और जब आप यीशु मसीह की हयात अक़दस का मुतालिया करेंगे तो आपको मालूम कर पड़ेगा कि उसने किस खूबसूरती से 12 को अपनी तर्ज हयात, अपनी नशिस्त व बर्खास्त, अपने रवैये, अपने मिजाज, अपने किरदार से तामीर किया है, और उसी तामीर के सबब से उन 12 ने पूरी दुनिया में तहलका मचा दिया। तो चर्चेस, we have to rise up, we have to wake up, और हमें चर्चेस में डिसाइपल मेकिंग मटेरियल इंट्रोड्यूस करना। सर थैंक यू वेरी मच, आपके आने का भी और इतनी खूबसूरत किताब लिखने का भी। और मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि ये किताब मुझे और मेरे चर्च को चाहिए ताकि हम यहाँ पर बेहतरीन काम कर सकें। बिल्कुल, इस किताब को अगर आप लेना चाहते हैं तो मैं आपको रेवरेंड इमानुएल ताहिर साहब से भी ले सकते हैं, और इसके साथ साथ रेवरेंड जावेद जो हैं चेयरमैन है जीपीसी के, उनसे भी ले सकते हैं। और अगर आपको अमेज़न से ये बुक चाहिए तो अमेज़न पर भी ये बुक जो है वो आपको अवेलेबल होगी, आप वहां से बाय कर सकते हैं, चर्चिस से ले सकते हैं। हमारी हद्दुल वसा कोशिश है कि हम ज्यादा से ज्यादा चर्चिस को ये किताब जो है वो पहुंचाएं, ताकि चर्चिस में शागिर्द साजी और शागिर्दियत का इल्म जो है वो फरोग। प्रेज़ गॉड जी, थैंक यू वेरी मच ब्रदर जी। ब्रदर जमशेद, ब्रदर जावेद, आप तशरीफ लाए हैं इस खास मौका पर, और बड़ी खूबसूरत बुक जो कि एक नायाब बुक है, जो नायाब किताब है और जो हम तक पहुंची, और यकीनन मैं इसको अपने चर्च में जरूर लगाऊंगा और शागिर्दियत के अमल को और ज्यादा तेज किया जाएगा। थैंक यू वेरी मच। खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे, अपना बहुत सारा ख्याल रखें, और दोबारा से मेरी तरफ से, मेरे घराने जरमाया टेलीविजन की तरफ से आप सबको क्रिसमस की ढेरों खुशियां मुबारक हो। गॉड ब्लेस यू ऑल।